बदलती दुनिया में भी तहजीब का पुरवकार चलन, कदीम रिवायात और जदीद दौर का जहां हो मिलन, रोही का हर रंग आपके संग। सच्ची और फौरी खबर का जो सफर 2008 में शहरे लाहौर से शुरू हुआ, वो 2017 में पंजाब की रूह रोही तक पहुंच चुका है। आज लाहौर में सिटी 42 और डेली 42, फैसलाबाद में सिटी 41 और सारे पाकिस्तान में 24 न्यूज का नाम गूंज रहा है। लाहौर से लंदन तक सिटी न्यूज नेटवर्क की मौजूदगी हर जगह है। बस आप लाहौर में हैं तो हम सिटी 42 हैं। आप नसीब हो तो नसीब ऐसा, गुलाम हो तो गुलाम ऐसा, नसीब हो तो नसीब ऐसा, गुलाम हो तो गुलाम ऐसा, मदीने वाले कहे मकामी हो उनके दर पर कयाम ऐसा। नमाज अक्सा में जब पढ़ाही तो अंबिया और सुनिए बोले, नमाज अक्सा में जब पढ़ाई तो अंबिया और रसूल ये बोले, नमाज हो तो नमाज ऐसी, इमाम हो तो इमाम ऐसा, मदीने वाले कहे मकामी हो उनके दर पर कयाम ऐसा। लबों पे नाम नबी जब आया, गुरेज पाया दोस्तों को पाया, लबों पे नाम नबी जब आया, गुरेज पाया दोस्तों को पाया, जो टाल देता है मुश्किलों को मेरे नबी का है नाम ऐसा, मदीने वाले कहे मकामी हो उनके दर पर कयाम ऐसा। मैं खालिद अपने नबी पे कुर्बान, मैं खालिद अपने नबी पे कुर्बान, है जिनका खुल्के अजीम कुरान, मैं खालिद अपने नबी पे कुर्बान, है जिनका खुल्के अजीम कुरान, है दूसरा कौन इस जहां में कहीं है माहे तमाम ऐसा, है दूसरा कौन इस जहां में कहीं है माहे तमाम ऐसा, मदीने वाले कहे मकामी हो उनके दर पर कयाम ऐसा, दरिन भी पर ये उम्र बीते वो हम पे लुत्फे दवाम ऐसा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे तो वो शेर याद आ रहा है, ये बड़े करम के हैं फैसले
یہ بڑے نصیب کی بات ہے. آج ہم بڑے خوش نصیب ہیں کہ یہاں اس تقریب میں موجود ہیں, اور جو لوگ اس کی وجہ بنے ہیں میں ان کے لیے دعا گو ہوں, اللہ تعالیٰ ان کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے. میری مراد چودھری محسن رفیق صاحب, ایک کافی عرصے سے ان سے ہماری محبت اور پیار بھرا تعلق بھی ہے, اور ان کی جو بطور سپرنٹینڈنٹ یہاں خدمات ہیں انہیں میں ہی کیا پورا محکمہ تسلیم کرتا ہے. ہمیشہ سے بڑی مثبت سوچ رکھتے ہیں, کوشش کرتے ہیں کہ قیدیوں کو قیدی نہ جانے, ان کی مشکلات کو اپنا سمجھے. اور ہمارے آج کے جو میزبان خصوصی ہیں جن کے نصیب میں یہ آیا, ان کے فیصلے سے ہم نے آج یہاں اکٹھے ہوئے اور یہ تقریب ہو رہی ہے, ملک شوکت فیروز, ڈی آئی جی ملتان ریجن. ملک صاحب کی کہتے ہیں کہ کسی کے منہ پہ اس کی تعریف نہیں کرنی چاہیے, لیکن ہمیں حوصلہ افزائی اور اعتراف کریں گے تو ہمارے معاشرے میں بہتری آئے گی. جیل خانہ جات کا تصور, جیلوں کا تصور, قیدیوں کا تصور ان لوگوں نے آ کر چینج کر دیا ہے, تبدیل کر دیا ہے. آپ جانتے ہوں گے کہ آپ کس طرح بھی, ہم جب جیل میں انٹر ہو رہے تھے تو ہم نے دیکھا اتنا صاف ستھرا ماحول نظر آ رہا ہے. یہ یقیناً ایک اچھی جو کمانڈنگ اتھارٹیز ہوتی ہیں جو فیصلے کرتی ہیں کہ ہمیں ان چیزوں پر کام کرنا ہے. جیلوں میں ہسپتالوں کے حوالے سے دیکھیں, آپ کی خوراک کے حوالے سے دیکھیں, بہت انقلابی تبدیلیاں آئی ہیں. اس کے باوجود یہاں رہنا کوئی خوشی کی بات تو نہیں ہے. میں آج کی اس تقریب کے حوالے سے چودھری محسن رفیق صاحب, ڈی آئی جی جناب ملک شوکت فیروز صاحب کے علاوہ میرے محترم بھائی دوست جن کے ابھی پروموشن ہوئی, مشتاق لودرا صاحب, ان کو مبارکباد بھی دیتا ہوں, اور ڈاکٹر شہزاد صاحب ہمارے دوست ہیں, بڑے مہربان ہیں, اور چودھری لیاقت صاحب اور دیگر تمام جتنے بھی جیل اسٹاف یہاں موجود ہے, میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کی یہ تقریب انہوں نے منعقد کی. اس کے علاوہ اگر ہم میڈیا گروپ کی بات کرتے ہیں تو روہی ٹی وی ہمارے اس ریجن کا اس وقت سب سے نمایاں نام ہے, سب سے زیادہ خبریں دیتا ہے, حالات حاضرہ پر نظر رکھتا ہے. سید مازن علی اور ممتاز بلوچ دونوں یہاں ان کی نمائندگی کریں, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور اب اپنے مہمانوں کی طرف آتا ہوں. چودھری پرویز اقبال صاحب چیف ایگزیکٹو آفیسر ہیں کیئر کاسمیٹکس پاکستان کا, بہت بڑا ادارہ ہے, ایک طویل عرصے سے ہمارے ساتھ اس سفر میں شامل ہیں. ہم جب بھی جیلوں میں, پورے پاکستان کے مختلف جیلوں میں ہمیں جانے کا اتفاق ہوتا ہے, قرآن لیکچرز ہوں یا کوئی بھی قرآن فہمی کے حوالے سے بات ہو, یہ دامے درمے سخنے اپنا کردار ادا کرتے ہیں. قیدیوں کے لیے قرآن انسائیکلوپیڈیا بھجوانے کی بات ہو, کاؤنٹرز, تسبیحاں, جب بھی ہم انہیں کچھ گزارش کرتے ہیں تو یہ ہمیشہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں, اور آج اسپیشلی ہمارے ساتھ اس تقریب میں موجود ہیں. اور ہمارے سب سے اہم مہمان آج انجینئر عبدالحکیم ملک صاحب, کینیڈا سے آج کل پاکستان آئے ہوئے تھے, ہم سب بہت خوش نصیب ہیں کہ ہم اس شخصیت کو اپنے درمیان آج دیکھ رہے ہیں, ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کی باتیں سنیں گے. آج کل پاکستان آئے ہوئے تھے تو ان کا بھی ہمارے ساتھ تقریباً 10 سال سے یہ سفر جاری ہے, بلکہ 10 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہوگا. انہوں نے جتنی قرآن مجید کی خدمت کی ہے وہ ان کا ہی نصیب ان کے حصے میں آئی ہے. انہوں نے قرآن مجید کو سبجیکٹ وائز کر دیا. مثلا ابھی ایک قاری صاحب تلاوت کر رہے تھے یہاں, آپ سب نے سنی ہوگی, پر مجھے یقین ہے صرف 10% لوگ ہوں گے جن کو سمجھ آیا ہوگا کہ انہوں نے کیا بات کی ہے, اس کا ترجمہ کیا ہے, قرآن کا اللہ کا کیا حکم ہے جو انہوں نے بیان کیا. ہمیں سب کو سمجھ نہیں آیا, میں اس کا اعتراف کرتا ہوں, کیونکہ ہم عربی سے تھوڑا سا قدرے ناواقف ہوتے ہیں. تو ملک صاحب نے قرآن مجید کو اردو, عربی, انگلش میں سبجیکٹ وائز کمپائل کیا. ابھی آج کچھ دن پہلے میں نے لائبریری کے لیے کتابیں بھجوا دی تھیں, چودھری پرویز اقبال صاحب نے تحفہ بھیجا تھا سینٹرل جیل کے قیدیوں کے لیے. ابھی چودھری محسن صاحب بتا رہے تھے کہ لائبریری میں موجود ہے. میری گزارش ہے آج کچھ کتابیں اگر مسجد میں بھی رکھ دی جائیں تو, اور آپ دوست جب اس کا مطالعہ کریں گے تو آپ کو بہت قرآن فہمی, اور از خود جو اردو پڑھتے ہیں ان کو سمجھ آ جائے گا کہ قرآن سے ہم کس طرح رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. ہاں, میں آپ سب کے لیے ایک شعر, صبح میں پڑھ رہا تھا تو مجھے یاد آیا, آپ سب قیدیوں کے لیے, آپ کے دلوں کی آواز. وہ کہتا ہے کہ نہیں مجھ کو شکایت اب کسی سے. جب آپ یہ عرصہ گزار رہے ہوتے ہیں, یہ آپ کا ایک امتحان کا وقت ہوتا ہے, آپ ایک امتحان سے گزر رہے ہوتے ہیں, کبھی پریشانی آتی ہے, کبھی خوشی آتی ہے. جیل والے آپ کو جتنی مرضی سہولیات دے دیں, سونے چاندی کی دیواریں بنا دیں, سب کچھ کر دیں, لیکن آپ کے اندر کی پریشانی جو ہے وہ نہیں جاتی. یہ قدرتی نظام ہے, فطرتی نظام ہے. تو وہ کہتا ہے کہ نہیں مجھ کو شکایت اب کسی سے,
मैं अपने आप से रूठा हुआ हूं, नहीं मुझको शिकायत अब किसी से, मैं अपने आप से रूठा हुआ हूं। बजाहिर खुश हूं लेकिन सच बताऊं मैं अंदर से बहुत टूटा हुआ हूं। हम आपकी सिचुएशन को समझ सकते हैं, हम समझ सकते हैं कि आप सब लोग गुनाहगार नहीं हो, आप सब लोग बेगुनाह भी नहीं हो, हर किस्म के लोग मौजूद हैं, लेकिन इसमें जेल खाना जात वालों का कोई कसूर नहीं आपके यहां आने पर, ना ये आपके आने पर खुश होते हैं। इनका काम है आपका ख्याल रखना, आपका ध्यान रखना, आपकी खिदमत करना और आपको एक अच्छा और मुफीद शहरी बनाना और उस फैसले पर तवज्जो दिलाना जिसकी वजह से आप यहां मौजूद हैं। आप में से ज्यादातर लोग सिर्फ और सिर्फ एक लम्हा आपकी जिंदगी में ऐसा है जब आप अपने गुस्से पर काबू नहीं पा सके, आप जोश में आ गए, आपने किसी को मार दिया, लड़ पड़े, अपने पर काबू नहीं रखा, जबकि अल्लाह ताला कहता है कि मैं सब्र करने वालों के साथ हूं। पूरे कुरान मजीद में कहीं नहीं लिखा कि मैं जंग करने वालों के साथ हूं, जिहाद करने वालों के साथ हूं। कहा है कि इन्नल्लाह मा साबिरीन, अल्लाह सिर्फ सब्र करने वालों के साथ है। आप लोगों ने सब्र नहीं किया जिसकी वजह से यह तवील अरसा गुजारना पड़ा। अब आप अकेले जेल में नहीं है, आपका पूरा घराना, बहनें, बेटियां, माएं, रिश्तेदार, अजीज व अकारब, वो भी कैद में होते हैं। तो यहां इस अरसे में आपने ये सबक सीखना है, आपने सबक सीखना है कि नहीं, मैं आइंदा जिंदगी में कभी गुस्सा आया तो खुद पर काबू पाऊंगा। जिंदगी को बहुत आसान बना सकते हैं आप बर्दाश्त से, दरगुजर से। तो ये यकीनन आप बहुत कुछ सीख रहे होंगे, मेरे कहने की बात नहीं है, लेकिन जो सेंट्रल जेल के कैदियों को मैंने सलाम पेश करना है, मुबारकबाद देनी है, वो किस बात पर है? जनाब, सेंट्रल जेल के कैदी इस बार एक नया रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। हमने सोशल मीडिया पर यह दिया, तमाम अखबारात ने दिया, सब लोगों ने, कैदियों को कोई हमारा बदनसीबी है अच्छी नजर से नहीं देखता। वो ये नहीं देखते कि ये कैदी कसूरवार है, कुछ इसने बेचारे ने नहीं भी किया, फिर भी कहते यार कैद चे ना, इन्हें कोई भेड़ा काम किया, उसी जो हमारे नसीबों में लिखी हुई बातें। आप लोगों ने इसको तब्दील कर दिया। किस तरह तब्दील किया? चौधरी मोहसिन रफीक ने, डीआईजी साहब ने, हम गुज़िश्ता एक दफा लेक्चर भी सुन रहे थे, वो कहते हैं कि अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं। जब अल्लाह की जात नबी पर दुरूद भेजती है तो हम अगर भेजें तो क्या, लेकिन बहुत बड़ी बात है कि सेंट्रल जेल मुल्तान के कैदी रोजाना 13 लाख मरतबा दुरूद शरीफ का विर्द कर रहे हैं। ईद के दूसरे दिन आपकी यह तादाद 4 करोड़ मरतबा पहुंच जाएगी। ये जो आप रोजाना दुरूद शरीफ का विर्द कर रहे हैं, काउंटर पर इसको नोट किया जा रहा है, इसको आपके जो मजहबी टीचर्स हैं मैं उनको भी खराज तहसीन पेश करता हूं, सब ने मिलकर ये ईद के दूसरे तीसरे दिन 4 करोड़ तक तादाद पहुंच जाएगी। अल्लाह ताला आपको इसका बेहतर अजर अता फरमाए। जो लोग ईद यहां गुजार रहे होंगे इंशाल्लाह उनके लिए खैर व बरकत होगी। हमारी तो दुआ है कि सब लोग ईद से पहले कुछ जमानते हो जाएं, कुछ अच्छे फैसले हो जाएं, कुछ राजीनामे हो जाएं, आप जाएं। लेकिन जो लोग यहां मौजूद हैं उनके लिए बहुत अच्छी नवीद है। मलिक साहब आकर बताएंगे कि कितना रुतबा है आपने जो ये दुरुशी पढ़ा है, और ये सारा क्रेडिट मोहसिन रफीक साहब, डीआईजी साहब को जाता है। मैं इन्हें सलूट पेश करता हूं, इन्हें सलाम पेश करता हूं कि इन्होंने इतना अच्छा फैसला किया। आप लोगों को इतने अच्छे काम की तरफ लगा दिया है। इसके साथ मेरे ख्याल है सूरह फातिहा का विर्द हो रहा है, सूरह जिन का, सूरह कौसर का, सारी डिटेल्स मोहसिन साहब ने हमें भेजी थी और पाकिस्तान के तमाम अखबार ने, तमाम अखबारात ने, चैनल्स ने इसको बड़ा नुमाया किया। लोगों ने बेतहाशा पसंद किया है कि यार हम जिन कैदियों को समझते हैं कि शायद ये जालिम है, मुजरिम है, इन्होंने इंसानों पर जुल्म किया है, लेकिन जब आपका ये किरदार सामने आया कि नहीं, आप तो अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करने वाले हो, अगर पहले नहीं करते थे तो यहां आकर आपके लिए ये रास्ता बन गया है, आपके लिए ये जेल खैर और बरकत का बायस बन गई है। बहुत से लोगों के जहन चेंज हो गए होंगे जब आप इबादत कर रहे हैं आजकल रमजान शरीफ में, तो सच्ची मुखलिस इबादत है आपकी, आप अल्लाह के बहुत करीब होते हैं, आपकी इबादत दिल से होती है। वो लोग कहते हैं ना कि हम अल्लाह ताला ऊपर से देख रहा है, नहीं, अल्लाह ताला हमें अंदर से देख रहा होता है। ये जो अभी तक हम सुनते हैं जी अल्लाह ताला सबको दे दे पे, उतू दे दे पे, नहीं, हमें अंदर से देख रहा है, वो हमारी शायरी से ज्यादा करीब है। तो मेरी दुआ है
آپ اس سفر کو اسی طرح جاری رکھیں، جتنا عرصہ بھی آپ کے نصیب میں لکھا ہے اس کو خوش دلی سے گزاریں، محبت سے گزاریں. زیادہ سے زیادہ قرآن مجید جن کو پڑھنے آتا ہے وہ نہیں پڑھ سکتے، جو پڑھ سکتے ہیں وہ ضرور پڑھیں، اور جنہیں نہیں پڑھنا آتا تو جس طرح جیل کے مذہبی ٹیچرز آپ کے لیے اسلامی تعلیمات کو بتاتے ہیں، آپ کو سبق دیتے ہیں، یہ ساری عمر یہاں سیکھنے کا عمل ہے، یہ آپ کے بہت کام آئے گا. میں ایک بار پھر جیل خانہ جات والوں کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج کی اس بابرکت تقریب کے لیے انہوں نے بڑی دلیری کے ساتھ، اصل میں آج کل کچھ معاملات ایسے ہیں لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے کہ تھوڑی سی مشکلات آتی ہیں کہ جیلوں میں تقریبات کرنا. آج بھی پورے پاکستان کے میڈیا کے دوست جن کو پتہ لگا تھا سب آنا چاہتے تھے. آپ بڑے فراخ دلی کے ساتھ، آپ کا دل چاہتا ہے کہ سب آئیں، لیکن پھر ظاہر مجبوریاں ہیں. تو میں آپ کو پھر محبت سے خراج عقیدت پیش کرتا ہوں کہ چلیں، آپ نے روہی ٹی وی کو اجازت دی، اس وقت ہماری سب سے بڑی نمائندہ آواز ہے. روہی انشاءاللہ اس پیغام کو دوسرے چینلز تک بھی دے گا اور ہمارا یہ پیغام پہنچے گا کہ ہمارے سینٹرل جیل ملتان کے قیدی اللہ کے حضور عبادت بھی کر رہے ہیں اور اپنا فریضہ سر انجام دے رہے ہیں، درود شریف کے نذرانے بھیج رہے ہیں. ابھی آپ کا نام غلام عباس، غلام عباس نعت شریف پڑھ رہے تھے. یقین جانیے گا کیا درد بھری آواز تھی، کیا سوز تھا آواز میں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. کتنا عرصہ ہیں آپ یہاں؟ 5 سال ہیں. کتنا ٹوٹل رہنا ہے؟ 25 سال. کیا دے، چلیں اللہ آپ کے لیے آسانی کرے، کوئی اچھا راستہ بن جائے. جب آپ باہر آئیں گے تو ہم آپ کی نعتیں ریکارڈ کروائیں گے کہ آپ بہت اچھے نعت خوان ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کی اس حاضری کو قبول کرے، ہم سب کی حاضری کو قبول کرے. ایک بار پھر میں اپنے محترم ملک حکیم صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ آج کل کینیڈا سے آئے ہوئے تھے، ان کی بہت مصروفیات تھیں. ان کی کیا خدمات ہیں یہ تو شوکت فیروز صاحب بھی ان کے پرستاروں میں سے ہیں، مداحوں میں سے ہیں، وہ بھی بتائیں گے. چودھری پرویز اقبال صاحب، ایک بار پھر آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں، آپ نے ہمیشہ اس خیر کے سفر میں قرآن مجید کی تبلیغ کے لیے ہمیں ہمارے ساتھ شانہ بشانہ چلے ہیں. اگلے ہفتے انشاءاللہ ہم سینٹرل جیل، ڈسٹرکٹ جیل بہاولپور میں ہماری تقریب ہے، ہم مختلف علاقوں میں جا رہے ہیں، مختلف جیلوں میں جا رہے ہیں. تو آپ لوگوں سے مل کر بہت خوشی بھی ہوئی اور دل سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے، آپ جو دعائیں کر رہے ہیں وہ قبول کرے، آپ کے والدین جو آپ کے گھر والے آپ کے لیے دعائیں کر رہے ہیں وہ قبول ہوں، آپ جلد اپنے گھر والوں سے ملیں اور رب کی ذات آسانیاں کرے. دل میں یہ تہیہ کر لیں کہ اس بار ہم جو قرآن مجید کا علم سیکھ رہے ہیں ہم اس کو دوسروں کے کام بھی لائیں گے، اور آئندہ زندگی میں ہم غصے میں نہیں آئیں گے. صرف ایک رات غور کرنا ہے کہ میں کیوں آیا ہوں یہاں. اس میں جیل خانہ جات والوں کو کوئی قصور نہیں، آپ کے رشتہ داروں کا کوئی قصور نہیں، آپ خود ذمہ دار ہیں. کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو ناجائز مقدمات میں، بلکہ زیادہ تر لوگ جن کو ناجائز مقدمات میں پھنسا دیا جاتا ہے وہ بھی آتے ہیں، لیکن اللہ ہے نا آپ کے سننے والا، آپ اللہ کے قریب ہو گئے ہیں، وہ سنے گا، وہ آپ کے لیے ضرور آسانیاں کرے گا. آپ سب کی سلامتی کے لیے ہم دعا گو ہیں. بہت شکریہ. دنیا میں بھی تہذیب کا پروقار چلن، قدیم روایات اور جدید دور کا جہاں ہو ملن، روہی کا ہر رنگ آپ کے سنگ. سچی اور فوری خبر کا جو سفر 2008 میں شہر لاہور سے شروع ہوا وہ 2017 میں پنجاب کی روح روہی تک پہنچ چکا ہے. آج لاہور میں سٹی 42 اور ڈیلی 42، فیصل آباد میں سٹی 41 اور سارے پاکستان میں 24 نیوز کا نام گونج رہا ہے. لاہور سے لندن تک سٹی نیوز نیٹورک کی موجودگی ہر جگہ ہے. بس آپ لاہور میں ہیں تو ہم سٹی 42 ہیں، آپ فیصل آباد میں ہیں تو ہم سٹی 41 ہیں، آپ پاکستان میں کہیں بھی ہیں تو ہم 24 نیوز HD ہیں، اور آپ کا قیام UK میں ہے تو ہم UK 44 ہیں، اور اب ہم ہیں جنوبی پنجاب کی بھرپور آواز روہی ٹی وی. خبر کے سفر میں آپ کا ساتھ، ہر خبر گہرائی اور سچائی کے ساتھ. سٹی نیوز نیٹورک. احسان عظیم ان لوگوں پر کیا جا رہا ہے. ایسڈ کے اوپر میں یہ کہوں گی کہ گورنمنٹ نے کوئی انیشیٹو نہیں لیا.
की मईशत में सबसे अहम किरदार अदा करने वाला काश्तकार दिन रात मेहनत करने के बावजूद भी परेशान है। कचरे के ढेरों से शहरियों को किन मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, ये हम जानेंगे शहरियों से। हम आपको दिखाएंगे मुल्तान के मुख्तलिफ इलाकों में जो सीवरेज के मसाइल हैं। क्या लोग इस बारे में आगाह हैं कि जिन गाड़ियों में वो सफर करते हैं, क्या वो इस काबिल हैं कि वो उनको एक जगह से दूसरी जगह ले जा सके। हम इस वक्त निश्तर हॉस्पिटल मुल्तान में। अब जो अगली शख्सियत जिन्हें मैं मधु करना चाहूंगा, शायद उनकी तारीफ अगर मैं करने बैठूं तो मेरे अल्फाज का खजाना खत्म हो जाए। उनके लिए मैं सिर्फ एक अदना सा शेर कहना चाहूंगा कि बात चली जब मौसम गुल की तुम हुई मौजू ए गुफ्तगू ठहरे। मेरे अगले मेहमान हैं इंजीनियर मलिक अब्दुल हकीम साहब, जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर हैं इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन के। आप सबकी तालियों में इंजीनियर मलिक अब्दुल हकीम साहब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسول الكريم صلى الله على حبيبه محمد وآله وسلم جناب محترم شوکت فیروز صاحب ڈی آئی جی جیل خانہ جات جناب محسن صاحب سپرنٹنڈنٹ جیل سینٹرل جیل ملتان جناب پرویز اقبال صاحب سی ای او کیئر جناب محمود شیخ صاحب مینیجر میں مہمانان گرامی سے مخاطب تھا بطور خاص روہی ٹی وی کا جنہوں نے اس کی نشر کرنے کا اہتمام کیا اور تمام احکام سینٹرل جیل کا جو اس میں شریک ہیں اللہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ماہ سیام کے اس بابرکت مہینے میں جس کی یہ فضائل گننے کے لیے ایک دن تو کیا ایک محفل تو کیا ایک زندگی کا ناکافی ہے اس کا اہتمام کیا اور بطور خاص 17 ماہ رمضان جو غزوہ بدر کا دن ہے فتح مبین جس کو قرآن کریم میں قرار دیا ہے جس میں حق و باطل میں فیصلہ کن جنگ ہوئی جس میں دشمن اسلام ابو جہل جو واصل جہنم ہوا جس میں اللہ تعالیٰ نے 313 مومنین کے مقابلے کے لیے غیبی امداد میں بھیجی اور 1000 لشکر کفار پر انہوں نے فتح پائی تو اس دن کی خاص فضیلت جو تھی وہ آج غزوہ بدر بھی تھی میں نے زندگی کے اس سفر میں جس کو 40 سال ہو گئے ہیں جو قرآن فہمی کی آسانی کے لیے میں نے اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے اور والدین کی دعاؤں سے وقف کیے ہیں اس کی کیوں کیا اس کی وجہ صرف یہی ہے ایک میں مثال دیتا ہوں کہ ہم قرآن کریم کو باعث برکت سمجھتے ہیں چومتے ہیں ہاتھ لگا کر خوش ہوتے ہیں دیکھنے سے خوش ہوتے ہیں پڑھنے سے خوش ہوتے ہیں مگر ہم اس کی روح قرآن تک رسائی کے لیے کبھی ہم میں سے بہت کم ہیں جن کی رسائی ہوتی ہے جو کوشش کرتے ہیں کہ اس کے مطالب سے اس کے پیغام سے روح شناس ہوا جائے مثال لیجئے رات ہی کی تراویح کو 17 ماہ رمضان کی تراویح میں ہمیں جہاں میں نے پڑھی ہے بہت سے کم لوگوں کو پتہ ہوگا کہ رات کون کون سی قرآن کریم کی صورتیں جو ہیں ان کا تلاوت ہوئی سورة عنکبوت تھی سورة الکمان تھی سورة احزاب تھی اب بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ اس میں کیا پیغام ہوا چلیں اس کی تفصیل کے لیے تو ایک آیت کے لیے بھی پوری زندگی تفصیلی بیان ہوتی رہے گی مگر میں 2-3 چیزیں میں عرض کرتا ہوں جس سے احساس ہمیں ہوگا کہ یہ جو اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے یہ جو تراویح تسبیح کا ہمیں انعام بخشا ہے وہ کیا ہے یہ اینول ورکشاپ ہے یہ ریفریشر کورس ہے یہ سالانہ عام وقتے کا ایک پروگرام ہے کہ اگر ہم سے کوتاہی ہو جائے اور ہم اپنی زندگی میں روزانہ کی بنیاد پر کارزار دنیا میں قرآن کریم کی طرف متوجہ نہ ہو سکیں تو کم از کم
اس مہینے میں ہم اس کا ایک آموختہ کر لیں. اگر ہمیں سورت عنکبوت کے متعلق تھوڑا سا آئیڈیا ہوتا تو اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافروں کے اعمال کی مثال مکڑی کے گھر سی ہے اور بے شک مکڑی کا گھر سب سے کمزور گھر ہے جو ایک پھونک مارنے سے بھی اڑ جاتا ہے. ان کے تمام اعمال عکارت ہوئے جنہوں نے اللہ پر اس کے نبی پر اور اس کے قرآن پر عمل نہ کیا ایمان نہ لائے. سورت لقمان کی بات یاد کریں تو ہمیں دیکھنا چاہیے کہ حضرت لقمان علیہ السلام اپنے بیٹے کو کیا کہہ رہے ہیں. اے بیٹا شرک کے قریب نہ جانا, شرک ظلم عظیم ہے. اے بیٹا اپنی آواز کو دھیما پست رکھ, بے شک سب سے بری آواز گدھے کی ہے. اے بیٹا نماز قائم رکھ. اے بیٹا زمین پر اکڑ کر مت چل, کیا تو زمین کو کھا جائے گا یا نگل جائے گا. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم میں سے وہ قرآن شریف کی تلاوت سن کر کتنے آدمی کو یہ محسوس ہوا کہ سورت عنکبوت میں ہمیں کیا کہہ گیا ہے. عنکبوت کا ہی مطلب نہیں آتا کہ وہ مکڑی کو کہتے ہیں. سورت احزاب ہے, اس میں اللہ تعالی نے مسلمان عورتوں مومن عورتوں تو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات سے خطاب کر کے کہا کہ تم پردے کا خیال رکھو, تو اجنبی لوگوں سے گھل مل کر باتیں نہ کرو, ہو سکتا ہے کہ اس کے دل میں کوئی مرض ہو اور تم سے کوئی غلط امید لگا بیٹھے. اور تم زیورات کی اور اپنے جسم کی نمائش اپنے محرم کے سوا کسی کے سامنے نہ کرو. اللہ حاضر کیا سو آن سو فورتھ. تو میرا کہنے کا مقصد تھا, یہ ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ ہم قرآن کریم پہلے پڑھتے نہیں ہیں, پھر اس کا ترجمہ پر غور نہیں کرتے, عمل کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کرتے, کوشش نہیں کرتے, اور جب ایک مہینہ ہمیں ملتا ہے اس کے دہرائی کا اس کے آموختے کا تو وہ بھی یوں گزر جاتا ہے سر سے اوپر جیسے زندگی کے میری زندگی کے آپ دیکھیں اگر 13 سال بھی میں میرے لیے جائز ہوا ہو تو اب مجھے 60 سال گزر گئے. 60 سال کی تراویح کے باوجود مجھے پتہ نہیں ہے کہ میں نے رات کیا سنا. تو یہ پیغام تھا کہ ہمیں قرآن, یہ جو ماہ رمضان ہے اس کی فضیلت پر بات ہوتے ہوتے میں سمجھتا ہوں کہاں سے شروع کی جائے اور کہاں ختم کی جائے. ماہ رمضان میں نزول قرآن کریم کا مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہم نے قرآن شریف نازل کیا. ایک اور جگہ حکم آتا ہے قرآن کریم میں کہ اے ایمان والو نزول قرآن کا جشن مناؤ, خوشیاں مناؤ, کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں ہم نے قرآن شریف کو نازل کیا, یہی وہ مہینہ ہے جس میں پہلی وحی نازل ہوئی. تو اس مہینے میں بزرگ کہتے ہیں کہ تمام عبادات سے سب سے زیادہ بڑی عبادت جو ہے وہ تلاوت کلام پاک ہے. جتنا ہو سکے قرآن شریف پڑھے. اور یہ جو خاص طور پر یہ جو انہوں نے ہمیں شیخ صاحب نے بتایا تو میرے دل سے ایک یاد نکلی کہ 1953-54 میں چوتھی پڑھتا تھا تو وہ جو میں نے نعت پڑھی تھی وہ جو میں نے نعت یاد کی تھی کہ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام, تو آج مجھے یقین ہو گیا کہ واقعی لاکھوں سلام پڑھے جا رہے ہیں. 13 لاکھ درود شریف روزانہ پڑھا جا رہا ہے. میں جیل انتظامیہ کو, جناب محسن صاحب کو, شوکت فیروز صاحب کو, آپ تمام لوگوں کو جو اس کا حصہ ہیں مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور میں اور یہ وہ کام ہے جو میں اس کی ایک اور تھوڑی سی مجھے بات یاد آ گئی کہ میں تبوک کینٹونمنٹ میں ملازم تھا منسٹری آف ڈیفنس میں, تو مجھے ایک جگہ ٹرانسفر کیا گیا. میری اس وقت عمر 31 سال تھی, تو میں جس سے چارج لے رہا تھا وہ آدمی 59 کا تھا, 58 سال کا تھا. وہ بزرگ اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں سے اپنے چارج پیپرز بھر رہا تھا. تو میں نے کہا جی آپ تو یہاں کافی عرصے سے ہیں, مجھے کچھ ہدایت فرمائیے. تو مجھے اب تک یاد ہے. وہ کہنے لگا کہ دیکھیں آپ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں. میں نے کہا میں ملتان سے. کہنے لگا میں کراچی سے ہوں. آپ کی عمر کیا ہے؟ میں نے کہا 31 سال. کہنے لگا میری عمر 60 سال ہے. آپ نے کیا کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا میں انجینئر ہوں. اس نے کہا میں اکاؤنٹس کا آدمی ہوں. تو انہوں نے کہا مگر آج کے بعد آپ سے میرا ایک تعلق ایسا جڑ گیا ہے کہ میں تو کیا ہمارے بچے بھی آپس میں ملیں گے اور ایک دوسرے کا تعارف کرائیں گے تو وہ ایک دوسرے کو پہچان جائیں گے. میں نے کہا واقعی آپ نے ٹھیک کہا. تو انہوں نے کہا ملک صاحب میری آج کے دن آپ سے یہی گزارش ہے
کہ ہم وہ کام کیوں نہ کریں جو اللہ اور اس کے فرشتے کر رہے ہیں تاکہ ان سے ہمارا تعلق قائم ہو جائے، ہمیں وہ پہچان لے روز محشر اور وہ درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ 1978 میں انہوں نے مجھے ہدایت کی، اور آج اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے آپ اس نعمت سے اور اس فضائل سے جو ہیں فیض یاب ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس کے برکات سے، ماہ رمضان کے برکات سے، جو کہ تفصیلی بتا رہے تھے ناصر شیخ صاحب کہ یہ ایک آزمائش ہے، یہ جو وقت ہے اس کو صبر سے گزارنا یہ بہت بڑا کام ہے، حوصلے کی بات ہے، اور یہاں سے جب آپ جائیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں ایسی روشنی بھر دے کہ خداوند تعالیٰ آپ کے اس دنیا کے راستے اور آخرت کے راستے بھی منور کر دے۔ کیونکہ جیل کے لیے، پھر قرآن شریف کے حوالے سے میں بات کرتا ہوں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا اسوہ حسنہ یہ ہے، اسوہ پیغمبری جو ہے وہ جیل میں تعلیم ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جیل میں تعلیم کا عمل شروع کیا، تو اس کے لیے جو آپ کے ریلیجیس ٹیچر ہیں، جو انتظامیہ اس میں مدد کر رہی ہے، جو آپ لوگ تعلیم حاصل کر، سب سے آسان کام جو ہے اس دور میں اگر آپ نے اپنے علم کی ترویج کے لیے کام کر لیا، تاکہ جو آپ کے کردار میں جو بھی کمی ہے، تاکہ آپ معاشرے کے لیے ایک زیادہ سود مند آدمی بن کر جائیں، تو یہ اسوہ حسنہ میں حضرت یوسف علیہ السلام کی پیروی کے لیے یہ قدم ہوگا۔ میں چاہوں گا کہ اس دور میں آپ اپنی تعلیم کو زیادہ سے زیادہ انریچ کریں، اس وقت کو ضائع نہ ہونے دیں۔ یہ اعتکاف ہے، موتکف ہونا، ایکسکلوژن، کسی کام کے لیے اپنے آپ کو تمام دنیا سے ہٹا کر بیٹھ جانا۔ تو اعتکاف کے 10 دن ہیں، آپ کو تو یہ پورا مہینہ ملا، آپ کو یہ سارا عرصہ ملا، آپ اس کو اعتکاف سمجھیں۔ اعتکاف کی نیت سے آپ اللہ تعالیٰ کی یاد میں، قرآن شریف کو سمجھنے میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ حسنہ کو پڑھنے میں، ان کی سیرت کے مطالعے میں، اس پر عمل کرنے کے عہد میں گزار دیں۔ درود شریف تو آپ پڑھ ہی رہے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اس سے وہ کرم نوازی فرمائے گا جو میرے اور آپ کے وہم گماں میں نہیں ہے۔ خیر، میں وقت کی کمی کا مجھے احساس ہے، اور بات تو یہی ہے کہ میں نے اپنے بتا دیا کہ قرآن کریم کی آسان فہمی کے لیے میں نے کیوں زندگی یہ لگا دی ہے، اور اس پر صرف یہ ہے، میں سمجھتا ہوں میرے ماں باپ کے دعاؤں کا اثر ہے۔ تھوڑا سا اس کا جو پرویو ہے وہ بتاتا ہوں کہ 78 میں نے قرآن فہمی کے لیے، قرآن شریف پڑھنے سے ہی میں نے انسپائر ہوا، میں نے کام شروع کیا۔ 17 سال کے بعد یہ جو منشور قرآن کا حوالہ دے رہے تھے، قرآن کریم کے مضامین کا انڈیکس یہ تیار ہوا، 17 سال کے بعد یہ پوری دنیا میں ہم نے، ناصر شیخ صاحب کے بے انتہا کوششیں ہیں، ہم ان کے ساتھ دنیا کے کئی ممالک میں گئے، امریکہ گئے، اوسلو گئے، پیرس گئے، اور نہ معلوم کہاں کہاں، تو انگلینڈ میں، اور ہم نے اس کا 17,000 نسخہ ہم دنیا میں تقسیم کر چکے ہیں، اور اس میں مخیر حضرات جناب پرویز اقبال صاحب جیسے اللہ تعالیٰ نے انسان پیدا کر دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں اور ان کی زندگی میں برکت دے، اور اللہ تعالیٰ ہماری ان کوششوں کو بھی قبول فرمائے۔ تو 17 سال کے بعد پھر مجھے خیال آیا کہ ایک ویٹیکن سٹی سے، جو کہ عیسائیوں کی سب سے بڑا جو ان کا مقام ہے جہاں پوپ جان پال رہتے ہیں، تو پوپ جان پال سے میں نے انجیل کی ایٹلس منگائی۔ جب وہ ایٹلس آئی تو میرے لیے وہ ایک اجنبا تھی کہ عہد نامہ قدیم اور عہد نامہ جدید کی، انجیل مقدس اور تورات مقدس کا پکٹوریل الیسٹریٹڈ پرویو تھا، وہ تصویری تشریح تھی، تفسیر تھی انجیل کی۔ تو مجھے خیال آیا کہ جب یہ اقوام اپنے دین کی اس کے لیے اتنا کام کر رہی ہیں، تو ہم اپنے قرآن کریم کی ہم ایٹلس کیوں نہ بنائیں۔ تو کوئی کام اتنا آسان نہیں ہوتا جتنا شروع کرتے وقت لگتا ہے۔ وہی میرے ساتھ معاملہ ہوا کہ جب اس کام کو شروع کیا تو معلوم ہوا کہ یہ ایک جلد میں نہیں ہو سکے گا، جتنی بھی کوشش کی جائے۔ تو 2 جلدوں میں ایٹلس سے قرآن کریم 2 جلدوں میں آئی، ایک سیرت طیبہ رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم ایک علیحدہ جلد میں، اور ایک ایٹلس انبیاء کرام علیہ السلام، آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک۔ تو اس طرح اس پر بھی مجھے 11 سال لگ گئے۔
11 سال کے بعد مجھ جیسے بے عمل اور بے علم انسان کے لیے اللہ تعالیٰ نے یہ ممکن بنا دیا کہ اس کی اشاعت سے میں لوگوں تک وہ پیغام پہنچا سکوں. اب اس آپ اور سبھی گن لیں 40 سال میں کہ 17 سال اور 11 سال ابھی 10 سال رہتے ہیں, تو اس 10 سال میں میں کوئی زیادہ کام نہیں کر سکا. اب ابھی لیٹسٹ یہ کتاب آئی ہے کلام اقبال میں عکس قرآن. علامہ اقبال اور قرآن کے بارے میں مجھے خیال آیا کہ علامہ اقبال نے قرآن کریم سے بہت ہی رہنمائی لی, اور اگر کوئی شاعری کی دنیا میں ادب کی دنیا میں ہے تو علامہ اقبال سے بڑا کوئی آدمی نہیں ہو سکتا. تو اس کو قرآن کے حوالے سے میں نے 500 اشعار جو ہیں ان کی 4 کتابوں سے بال جبریل, بانگ درا اور دوسری کتابوں سے مختص کیے, اور اس نتیجے پر پہنچا کہ ان کے اشعار کو قرآن کی آیت سے منطبق کر کے ان کا اردو اور عربی ترجمہ اور انگریزی ترجمہ ساتھ دیا ہے اس میں. تو دنیا میں بھی تہذیب کا پروقار چلن, قدیم روایات اور جدید دور کا جہاں ہو ملن, روہی کا ہر رنگ آپ کے سنگ. سچی اور فوری خبر کا جو سفر 2008 میں شہر لاہور سے شروع ہوا, وہ 2017 میں پنجاب کی روح روہی تک پہنچ چکا ہے. آج لاہور میں سٹی 42 اور ڈیلی 42, فیصل آباد میں سٹی 41 اور سارے پاکستان میں 24 نیوز کا نام گونج رہا ہے. لاہور سے لندن تک سٹی نیوز نیٹورک کی موجودگی ہر جگہ ہے. بس آپ لاہور میں ہیں تو ہم سٹی 42 ہیں, آپ فیصل آباد میں ہیں تو ہم سٹی 41 ہیں, آپ پاکستان میں کہیں بھی ہیں تو ہم 24 نیوز HD ہیں, اور آپ کا قیام UK میں ہے تو ہم UK 44 ہیں, اور اب ہم ہیں جنوبی پنجاب کی بھرپور آواز روہی TV. خبر کے سفر میں آپ کا ساتھ, ہر خبر گہرائی اور سچائی کے ساتھ. سٹی نیوز نیٹورک. احسان عظیم ان لوگوں پر کیا جا رہا ہے. ایسڈ کے اوپر میں یہ کہوں گی کہ گورنمنٹ نے کوئی انیشیٹو نہیں لیا. معیشت میں سب سے اہم کردار ادا کرنے والا کاشتکار دن رات محنت کرنے کے باوجود بھی پریشان ہے. کچرے کے ڈھیروں سے شہریوں کو کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس کے 2-3 میں مثالیں دیتا ہوں. سب سے پہلے کہ سورۃ آل عمران کی 31 آیت ہے کہ اگر تم اللہ کو دوست رکھتے ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری پیروی کرو, اللہ بھی تمہیں دوست رکھے گا اور تمہارے تمام گناہ معاف کر دے گا. تو اس آیت میں کے حوالے سے علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اور پھر سورۃ رعد کی 28 آیت میں جہاں آتا ہے کہ اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, بے شک انسان دل جو ہیں اللہ کی یاد سے ہی اطمینان پاتے ہیں, تو علامہ اقبال فرماتے ہیں نہ کہیں جہاں میں اماں ملی, جو اماں ملی تو کہاں ملی, میرے جرم خانہ خراب کو تیرے اوف بندہ نواز میں. علامہ اقبال نے تو قرآن کریم سے جب زندگی میں سب سے پہلے جب بال جبریل میں کام شروع کیا اور بچوں کے لیے نظمیں لکھنی شروع کی, اس سے مجھے میرا بچپن یاد آ گیا جو میں صبح کی جماعت میں اپنی اس میں جو صبح کا پیریڈ تھا جس میں ہمیں پڑھاتے تھے, اس میں مجھے خیال آیا کہ سورۃ فاتحہ کو تو انہوں نے بچوں کی اس نظم میں دے دیا تھا, اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم. تو علامہ اقبال نے اپنی جوانی اور بچپن کی شاعری میں کہا میرے اللہ برائی سے بچانا مجھ کو, نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو. اور اسی طرح اللہ تعالیٰ جیسے سورۃ یاسین شروع ہوتی ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمرسلین, تو وہ علامہ اقبال فرماتے ہیں نگاہ عشق و مستی میں
وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی تہا، بال جبرائیل میں فرماتے ہیں. تو یہ کام اس طرح ہے. اور سورت صف کی 3 آیات میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کفار تو چاہتے ہیں اللہ کے نور کو، روشنی کو اپنے پھونکوں سے بجھا دیں، مگر وہ اللہ اپنی روشنی کو مکمل کر کے رکھے گا چاہے کافروں کو کتنا ہی برا کیوں نہ لگے. تو علامہ اقبال فرماتے ہیں، ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، چراغ مصطفی سے شرار بولا بھی. تو یہ میری چھوٹی سی جو میرے اللہ نے مجھ پر کرم کیا میرے ماں باپ کی دعاؤں سے اور آپ جیسے دوستوں کے وسیلے سے، تو اس کا تھوڑا سا ایک جائزہ میرا دل چاہ رہا تھا میں آپ کو پیش کروں. اور میں اپنے بات کو اس دعا کے ساتھ ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب پر اپنی مہربانی فرمائے، خاص طور پر ماہ رمضان کے تمام برکتیں اور نعمتیں جن کا انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے اس میں ہمیں ہمارا حصہ عطا فرمائے، ہمارے ماں باپ کے حال پہ مہربانی فرمائے، ہمارے بہن بھائیوں کے حال پہ مہربانی فرمائے، ہمارے بیوی بچوں کے حال پہ مہربانی فرمائے، ہمارے جو خطائیں ہیں ان سے درگزر فرمائے، اور ہمارے جو آزمائشوں کے دن ہیں وہ ختم کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے حال پہ مہربانی فرمائے. میں ایک دفعہ پھر مشکور ہوں تمام انتظامیہ کا، ڈی آئی جی صاحب کا، سپرنٹنڈنٹ جیل صاحب کا، آبا ڈاکٹر صاحب کا، اور مجھے نام نہیں آتا جن کی پروموشن ہوئی ہے ان کا، خاص طور پر کیئر کے سی ای او جناب پرویز صاحب کا، اور ناصر محمود شیخ صاحب کا جن کا عمر بھر کا ہمارا ساتھ ہو گیا ہے، اور بالخصوص روہی ٹی وی کا جنہوں نے مجھے یہ عزت بخشی اور مجھے یہ موقع دیا کہ میں آپ سے کم کلام ہوں. اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو. وما علینا الا البلاغ. میں بے حد مشکور ہوں انجینئر ملک عبد الحکیم صاحب کا کہ انہوں نے اپنی اس طرح کی پر اثر گفتگو سے ہمیں مستفید کیا. اور اب میں جس شخصیت کو دعوت دوں گا وہ کسی تعارف کی محتاج نہیں، پنجاب کے سب سے قابل اور سب سے شفیق ڈپٹی انسپیکٹر جنرل، جن کے لیے میں ایک شعر کہنا چاہوں گا. وہ آئے بز میں تو میر نے بس اتنا دیکھا، وہ آئے بز میں تو میر نے بس اتنا دیکھا، پھر اس کے بعد چراغوں میں روشنی نہ رہی. میں آپ سب کی تالیوں میں دعوت دوں گا ملک شوکت فیروز صاحب کو کہ وہ یہاں پر آئیں اور ہمارے روح کو گرمائیں. کچھ آواز نہیں آ رہی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم مہمانان گرامی، ایڈمنسٹریشن سینٹرل جیل ملتان، اسیران جیل، میڈیا کے کچھ دوست یہاں پہ موجود ہیں، السلام علیکم. جناب انجینئر عبدالحکیم ملک صاحب کے عالمانہ خطاب کے بعد اور ناصر شیخ صاحب کے مبلغانہ خطاب کے بعد اب میرا خیال ہے کوئی اسپیس تو نہیں رہتی کہ میں کچھ الفاظ کہوں، لیکن پھر بھی ایک جو آپ کے حوالے سے کچھ چیزیں ہیں جس کے لیے آج ہم اکٹھے ہوئے ہیں، اس میں خاص طور پہ لیکچر تھا آج جناب ڈاکٹر صاحب کا، عبدالحکیم ملک صاحب کا، انہوں نے آپ سے بڑی خوبصورت باتیں کی. میں ان میں سے چند کا اضافہ کروں گا کہ ملک صاحب شاید اس دور میں ہیں جب لوگوں کو باقاعدہ تعلیم یافتہ کیا جاتا تھا، پڑھایا جاتا تھا کہ قرآن کیا ہے، اقبال کیا ہے. ابھی وہ چیزیں نہیں رہی، ابھی تو کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے. ابھی اقبال کے نام پہ ایسے ایسے شعر آتے ہیں کہ شاید وہ ٹرکوں کے پیچھے بھی نہیں لکھے ہوتے. اور چیزوں کو اتنا خراب کیا جا رہا ہے، اتنا کنفیوز کیا جا رہا ہے قوم کو، کہ یہ قوم جو ہے شاید نہ پاکستانی رہے نہ مسلمان رہے، یہ کچھ اور ہی بن جائے. تو اس طرح کے ماحول میں میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے ناصر محمود شیخ صاحب کی اور انجینئر عبدالحکیم ملک صاحب کی خدمات جو ہیں ان کو مطلب سنہری حروف میں لکھا جانے کے مترادف ہیں. اللہ ان کو مزید توفیق دے اور ہمت دے کہ یہ اس طرح یہ جو کنفیوژن ہے اس کو دور کریں. ایک بچپن میں جب ملک عبدالحکیم صاحب کا دور تھا، جب یہ پڑھتے تھے تو اس وقت جو استاد ہوتے تھے، ٹیچر ہوتے تھے، وہ باقاعدہ پڑھاتے تھے، سکلز ہنر پیدا کرتے تھے لوگوں میں، کہ اس وقت جو اقبالیات کا طالب علم ہوتا تھا وہ اقبال کو سمجھتا تھا، اس وقت جو قرآن حکیم کا طالب علم ہوتا تھا، جو حافظ قرآن ہوتا تھا
वो बाकायदा फिर हिफज करता था, चीज़ों को समझता था, देखता था, पढ़ता था, परखता था, लेकिन बदकिस्मती से अब वो चीज़ें नहीं रही, अब कमर्शलिज्म का दौर शुरू हो गया। तो हम कोशिश करेंगे कि इस तरह के लेक्चर आपके लिए बंदोबस्त इस तरह के लेक्चर का करते रहें ताकि आप लोगों के लिए बेहतरी हो। एक शेर हम सुना करते थे, मैंने अभी अब्दुल हकीम मलिक साहब की किताब तो नहीं पढ़ी, लेकिन एक शेर हम पढ़ा करते थे कि खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, खुदा के बंदे तो हैं हज़ारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं बंदा बनूंगा उसका जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। शेर का मतलब आसानी के लिए आप लोगों की आसानी के लिए शेर का मतलब यह है कि अल्लाह को ढूंढने वाले जंगलों में फिरते हैं, बहुत सारे लोग फिरते हैं, खुदा के बंदे तो हैं हजारों जो जंगलों में फिरते हैं अल्लाह को ढूंढते हुए कि शायद अल्लाह कहीं नजर आ जाए, लेकिन वो कहता है मैं उसका बंदा नहीं बनूंगा, मैं तो उस खुदा का बंदा बनूंगा, बल्कि उस शख्स को, उस शख्स के एहतराम करूंगा, इज्जत करूंगा जो अल्लाह के बंदों से प्यार करेगा। खुदा के बंदे तो हैं हजारों, बनों में फिरते हैं मारे मारे, मैं बंदा बनूंगा उसका जिसको खुदा के बंदों से प्यार होगा। हकूकुल्लाह और हकूकुल्लाह, हमारे मजहब इस्लाम में हकूकुल्लाह और हकीकुल इबाद पे बहुत जोर दिया गया है। हकूकुल्लाह से मुराद नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, और हकूकुल इबाद से मुराद अल्लाह बंदों के हकूक बंदों के ऊपर है। यानी मैंने जब किसी शख्स से मिलना है तो मैं उससे कैसे मिलता हूँ? क्या मेरी गर्दन अकड़ी हुई होती है कि मैं यहाँ जेल में निगरान लगा हुआ हूँ, मैं चूंकि जेल में मस्जिद की सफाई करता हूँ, मैं बड़ा आला आदमी हूँ, बड़ा आला कैदी हूँ, मैं लंगर पे लगा हूँ, बड़ा अच्छी रोटी पकाता हूँ, इसलिए मैं लोगों से हाथ नहीं मिलाता, मैं यहाँ का निगरान हूँ चक्कर का, तो मैं किसी से हाथ नहीं मिलाता। ये चीज़ें गलत हैं, ये हकूकुल इबाद की खिलाफ वर्जी है। हकूकुल इबाद ये है कि जब भी आप किसी से मिलें, मुस्करा के मिलें, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह अलैह कहें, दोनों हाथों से मिलें, झुक के मिलें, और वो जो आप में एक तकब्बुर है, जो गुरूर है, जो जिसकी वजह से हम शायद जेल में आए हैं, जिसकी पादाश में शायद हम जेल में आए हैं, जिसकी वजह से अल्लाह ने हमें किसी आजमाइश में डाला है, तो अपने रवैये बंदों के साथ, अल्लाह के बंदों के साथ शुरू कर लें। आप डिप्टी साहब को सलाम करते हैं, सुपरिंटेंडेंट साहब को सलाम करते हैं, DIG आता है तो आप नीचे बैठ जाते हैं। तो इसी तरह आपके जो अपने दोस्त हैं, आपके जो कैदी भाई हैं, जो किसी भी तकलीफ की वजह से, किसी आजमाइश की वजह से आज जेल में हैं, उनका एहतराम भी आप पर फर्ज है। तो ये आपके पास टाइम है, आप प्रैक्टिकल बने, ख्याली चीज़ों में गुम ना हो, प्रैक्टिकल बने। प्रैक्टिकल क्या होता है कि जब आप उठते हैं तो सबसे पहले आपने अपनी सफाई करनी है, अपने दांत ब्रश करने हैं, अपने आप को नहाना धोना है, अपने जो आपका खड़ा है, जिस जगह पे आप बैठे हैं उसकी सफाई करनी है, अल्लाह को याद करना है, अपने साथ वालों को ख्याल करना है कि साथ वाले को अगर उसको नजर नहीं आता तो आप उसकी क्या इमदाद कर रहे हैं। और फिर एक और बात मैं अक्सर कहा करता हूँ कि आज जो हजरात ग्रामी यहाँ तशरीफ फरमा हैं और जो आप लोग बैठे हैं, इनमें क्या फ़र्क है? कोई फ़र्क नहीं है, हम एक ही अल्लाह के बंदे हैं। अल्लाह ने एक मिट्टी का पुतला बना के उसके अंदर रूह फूंकी थी और हम सारे एक ही लोग हैं। फ़र्क सिर्फ क्या है? फ़र्क सिर्फ ये था कि हमने अपनी जो ख्वाहिशात थी उनको कंट्रोल किया, हम पढ़ने लिखने में लग गए, हमें अगर किसी ने गाली भी दी तो हमने मुंह फेर दिया, हमें अगर किसी ने कुछ तकब्बुर करके हमारे करीब से गुजरा तो हमने कहा कोई बात नहीं, ये भी अल्लाह का बंदा है, हम भी अल्लाह के बंदे हैं। लेकिन आप लोगों ने क्या किया? आप लोगों ने सब्र नहीं किया, आप लोगों ने तालीम हासिल नहीं की, जिसकी वजह से अब फ़र्क वाजे है कि हम लोग कुर्सियों में बैठे हैं, आप लोग नीचे बैठे हैं, आप लोग कैदी हैं, हम लोग ऑफिसर बन के बैठे हैं, हम लोग स्कॉलर बन के बैठे हैं। तो खुदा के लिए आपको मेरा जो मैसेज है वो यही है कि आप अपने आप तो किसी तकलीफ में, परेशानी में, जेल में आ गए हैं, अपने घर वालों को एक पैगाम पहुँचाएँ कि ये जो तकब्बुर है, ये जो गुस्सा है, इसको थूक दें, मोहब्बत से पेश आएँ, परेशान हालों की मदद करें, दोस्तियाँ पैदा करें, मोहब्बतें बांटें, लोगों के काम आएँ। अल्लाह का दिया हुआ रिज्क कम नहीं होता कि चार कनाल ज़मीन है उसमें से दो कनाल भाई को दे दी तो आप गरीब हो जाएंगे, ऐसा कभी नहीं होता। आपने देखा होगा कि जो भाई 10 कनाल ज़मीन जिसके पास थी और उस भाई ने कहा 8 कनाल मेरा हिस्सा है, और दूसरा जो भाई था छोटा उसको निकाल दिया घर से, अब वो 8 कनाल वाला अभी उधर ही बैठा है, उसके बच्चे अनपढ़ हैं, जाहिल हैं, उसको किसी चीज़ का होश नहीं है, लेकिन वो जो 2 कनाल वाला था उसको अल्लाह ने सब्र दिया, हिम्मत दिया, उसने अपने बच्चों को पढ़ाया, आज उसके बच्चे कहाँ बैठे हुए हैं और वो 8 कनाल वाला
اسی جگہ پہ کھڑا ہے جہاں پہ وہ تھا. تو چیزیں بانٹنے سے بڑھتی ہیں. محبت بانٹیں گے محبت ملے گی, پیار بانٹیں گے پیار ملے گا, جائیداد جتنی بانٹیں گے اتنا زیادہ آپ کو ملے گی. تو اس لیے جو چیز آپ کو اللہ نے دی ہے, نظر دی ہے تو نظر بانٹیں, پیار دیا ہے مسکرا تو سکتے ہیں نا آپ. اب غریب آدمی کہتا ہے میرے پاس بانٹنے کے لیے کیا ہے, تو کیا آپ کے پاس مسکراہٹ بھی نہیں ہے کہ آپ کسی کو مسکرا کے مل سکیں؟ کیا آپ کے پاس خلوص بھی نہیں ہے کہ کسی سے پیار سے بات کر سکیں؟ کیا آپ کو اللہ نے اتنی توفیق نہیں دی کہ کسی کو جھک کے مل سکیں؟ یہ چیزیں کرنے سے اللہ کی ذات آپ کو بہت بلند مرتبے پہ لے جائے گی. تو صبر کریں, محبت بانٹیں, پیار بانٹیں, مسکراہٹیں بانٹیں, اللہ کو یاد کریں, اللہ کا ذکر کریں, اپنی صفائی کا خیال رکھیں. آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں میں اتنی بڑی تبدیلی آئے گی کہ آپ کو یہ جو پریشانی ہے, جو سٹریس ہے, جو آپ گھر والوں کی وجہ سے پریشان رکھتے ہیں رہتے ہیں, اللہ کی ذات کو ایسا راستہ نکالے گی کہ آپ کو یا تو یہیں پہ اطمینان قلب مل جائے گا, آپ یہاں بھی پرسکون رہیں گے, آپ کے گھر والے وہاں پرسکون رہیں گے, یا کوئی ایسا راستہ نکال دے گا کہ آپ اپنے گھر میں پہنچ جائیں گے. تو آج کے لیکچر کا بنیادی مقصد یہی تھا کہ آپ کو ریفارم کرنا, آپ کو بہتر کرنا, تاکہ آپ جو یہاں پہ ہیں اب جب یہاں سے اپنے گھروں میں واپس جائیں تو اپنے گھر والوں کو ایک بہتر انسان ملے, آپ کے محلے داروں کو ایک اچھا انسان ملے. یہ نہ ہو کہ طوطی جو ہے جیل سے چھوڑ کے آ گیا, سارے محلے والے اپنے دکان دروازے بند رکھیں کہ طوطی آ گیا ہے تو اب لوگوں کے گھروں کی خیر نہیں, کسی کی بکری چوری ہو جائے گی, کسی کے بچوں پہ حملہ کر دے گا, کسی کی جائیداد جو ہے وہ باقی نہیں رہے گی. تو خدا کے لیے اپنے آپ کو بہتر انسان پیدا کریں. اچھا جتنا اچھا بنیں گے اتنا اللہ تعالیٰ کی نعمتیں آپ پہ زیادہ ہوں گی. جتنا محبت لوگوں کو زیادہ دیں گے, جتنا پیار لوگوں کو زیادہ دیں گے, اتنا لوگ آپ سے پیار کریں گے. میرا خیال ہے میں نے بہت سی باتیں آپ سے کر لی ہیں اور ایسے لگ رہا ہے کہ بہت سارے لوگوں نے یہ باتیں سنی بھی ہیں. تھوڑا سا سسٹم ہمارا خراب ہے, ہم کوشش کریں گے کہ یہ چیزیں جو ہیں بہتر سے بہتر کریں اور آپ لوگوں کو اس طرح مزید لیکچرز جو ہیں وہ دیتے رہیں, تاکہ آپ لوگوں کی جو تعلیم کا ایک سلسلہ ہے یہ جاری رکھ سکے. تو ایک دفعہ پھر میں مہمانان گرامی اور جیل ایڈمنسٹریشن سینٹرل جیل ملتان کا, اسیران کا اور تمام جو عملہ ہے, روہی ٹی وی والے ہیں, ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ایک اتنا اچھا موقع دیا ہمیں کہ ہم اپنے دل کی بات جو ہے وہ اسیران جیل تک پہنچا سکیں. تھینک یو ویری مچ.